اس وقت موجود تھی بیلا کے مقام پر, اور یہ بنیادی نالے پر پل تھا باقاعدہ بڑا, وہ تو ہو گیا. ابھی آپ دیکھ رہے ہیں بڑی تعداد آ رہی ہے ہمارے واجین علاقہ کی ایکشن کمیٹی کے لوگ ہیں, سابق بنیادی نمائندے. السلام علیکم. موجودہ وہ جو ہمارے سارا منور کا سیٹ اپ آج یہاں پہ موجود ہے, یہاں پہ ایک مشاورتی میٹنگ ہو رہی ہے مستقبل کے لیے کہ پل کس طرح بنایا جائے اور روڈ کس طرح کیا جائے, اتفاق کو بحال کس طرح کیا جائے, اور یہ ٹوریزم روڈ جو ہے جس کا جو فنڈ ہے جس میں جو ریکارڈنگ دور کی جائے. تمام تڑے تمام اقوام کے لوگ یہاں پہ آ جمع ہیں اور ایک فائنلی لائحہ عمل طے کر کے اعلامیہ جاری کریں گے.